میرا رہا نما کوئی اور ہے میں بہک سکوں یہ مجال کیا میں بہک سکوں یہ مجال کیا میرا یہ شکست پا کوئی اور ہے مجھے خوب جان لے منزل جو تمہاری جال سے متصل ہے ستون کے پیچھے خجل جو تمہاری جال سے متصل ہے ستون کے پیچھے خجل خجل نہیں میں نہیں وہ مریض دل نہ میرے سوا کوئی میری التجا ہے یہ دوستوں کبھی تم جو سوئے حرم چلو تو بنا کے سر کو قدم چلو کہ یہ راستہ کوئی اور ہے تجھے خبر شہری نوع میری وجہ راحت قلب و جان نہ تیرے سوا کوئی اور تھا نہ تیرے سوا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، سیاہ دانہ یعنی کلونجی کو استعمال کیا کرو، اس میں موت کے علاوہ ہر بیماری کے لیے شفا ہے۔ حدیث پاک کی روشنی میں کلونجی کی افادیت کو مد نظر رکھتے ہوئے السعودیہ طبی فاؤنڈیشن نے جدید تحقیق اور مزید ادویات کے اضافہ کے ساتھ سائنسی طریقہ سے کلونجی کا شربت بنایا ہے، جوہر کلونجی شربت، جو کہ فوائد کے لحاظ سے بے مثال ہے۔ صوف میدہ، صوف جگر، بد ہضمی، بھوک کی کمی، گیس کے لیے بے حد مفید، ہیپاٹائٹس بی اور سی سے بچاؤ اور علاج کے لیے بہت فائدہ مند، دل کی کمزوری، تیز دھڑکنا، سانس کا پھولنا، ہاتھ پاؤں کا سونا، دماغ کی کمزوری اور آنکھوں کے تمام امراض کے لیے یکساں مفید، اعصابی کمزوری اور دردوں کے لیے بے مثال۔ ہمارے ہاں مردوں، عورتوں، بچوں اور بوڑھوں کا تسلی بخش علاج کیا جاتا ہے۔ جعل سازوں سے دھوکہ مت کھائیں، کیونکہ یہ صحت کا معاملہ ہے۔
ہمارے تمام ادویات ہماری مقرر کردہ برانچ سے طلب کریں۔ السعودیہ طبی فاؤنڈیشن، چوک نیو انارکلی، لوہاری گیٹ، لاہور۔ فون نمبر 03009421499۔